آر کے آپٹیکلز دونوں شہروں کا ایک قابل اعتماد اور مشہور نام قلم روڈ اعتبار چوک کراس روڈ حیدرآباد تلنگانہ ٹی آر ایس پارٹی ایم ایل سی کی حیثیت سے محمد فرید الدین نے پرچے نامزد داخل کیا تلنگانہ وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ اور دیگر وزیر اعلیٰ سے اظہار تشکر کیا اور تیقن دیا کہ انہیں اس امیدوں پر کھڑے اتریں گے بھارت کی ترقی نیوز کے نمائندے سے بات کرتے ہوئے تفصیلات بتائی بیورو رپورٹ بھارت کی ترقی نیوز حیدرآباد ٹی آر ایس پارٹی کی طرف سے نامزد داخل کیا اس گزشتہ 3 ماہ قبل جب راجیہ سبھا کے الیکشنز ہو رہے تھے اسی وقت ہمارے وزیر اعلیٰ علی جناب کے چندر شیکھر راؤ صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ آئندہ جو ایم ایل سی کی سیٹ خالی ہوں گی اس میں محمد فرید الدین کو موقع دیا جائے گا اس کے وعدہ نبھاتے ہوئے آج مجھے موقع دیا کہ ایم ایل سی کا نامزدگی میں داخل کیا ہوں آج حکومت جو کام کر رہی ہے بالخصوص اقلیتوں کے لیے سب کو اس چیز سے آگاہی ہے جہاں تک اقلیتوں کا سوال ہے اس وقت اقلیتیں پچھڑے ہوئے ہیں بیکورڈ ہیں تو اس کے کئی وجوہات ہیں لیکن سب سے اہم وجہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ تعلیم ہے اور اسی چیز کو ہمارے چیف منسٹر صاحب نے بھی نوٹس کیا ہے اور اس کو تعلیم جب بڑھیں گی تو ہماری ترقی ہوں گی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ایجوکیشن کے لیے کافی زیادہ سے زیادہ بجٹ صرف کیا جا رہا ہے جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں آج 120 اخاوت اسکول قیام کیے اب کے سال قریب 70 اسکولس کا انوگریشن ہوا ہے باقی آئندہ سال ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں جب ہم تعلیم یافتہ ہوں گے تو گھروں کے کاندھے کے برابر کاندھا لگا کر چل سکیں گے اگر ہمارے پاس تعلیم ہے تو روزگار فراہم ہے اور روزگار اگر فراہم ہوگا تو ہماری معیشت بنے گی اور جب معیشت بنے گی تو ہماری ترقی ہو سکتی ہے یا کسی کو سبسڈی دینے سے یا کچھ اور کرنے سے یا صرف وقتی طور پر انہیں سپورٹ ملتا لیکن تعلیم اگر جو ہے تو مستقل طور پر ہمارے ترقی کے لیے راستہ آسان ہوتا ہے لہٰذا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ہمارے وزیر اعلیٰ جو کام بالخصوص اقلیتوں کے لیے کر رہے ہیں وہ قابل ستائش ہے اور جس امید سے مجھے یہ نامزد کیے گئے ہیں میں پوری پوری کوشش کروں گا کہ ان کی امیدوں پر کھرا ہوں سر آگے اس کے اوپر کیا اقدامات کریں گے آگے جو مسئلے ہیں اس کو کون سے مسئلے کے اوپر میں بولا نا ابھی آپ کو جس طریقے سے تعلیم میں زیادہ سے زیادہ ہمیں توجہ دینا ہے اس کے اوپر کام کریں گے اپنے لوگوں کو اپنے بچوں کو جو جو بھی ہے پرائمری لیول سے ان کو تعلیم دینے کی پوری کوشش نواز فرنیچر آپ کی خدمت میں لے آئے فرنیچروں کا نایاب کلیکشن شادیوں کے جیس کے لیے یا آپ کی گھر کی ضرورات کے فرنیچر کے لیے سیدھے چلے آئے نواز فرنیچر نیئر ریلوے بریج بیسائڈ سمینا ہاسپٹل تلاب کٹا روڈ حیدرآباد